السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ مسجد الحرم شریف میں عشاء کی نماز پڑھی جا رہی ہے. عشاء کی نماز کا ماشاء اللہ کتنا خوبصورت منظر ہے, کیا صفحے بڑے ہیں, سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت ہی پیاری ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور عشاء کی نماز پڑھی جا رہی ہے, سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو مسجد الحرم شریف میں نماز ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے کہ آپ مسجد الحرم میں نماز ادا کر سکیں, سبحان اللہ.